الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به وله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما ياتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لوگوں کا حساب قریب آن پہنچا ہے لیکن لوگ ہیں کہ بس غفلت میں منہ پھیرے ہوئے پھرتے ہیں جب بھی کوئی نئی نصیحت کوئی نئی یاد دہانی ان کے پاس رب کی طرف سے آتی ہے وہ اس کو سنتے تو ہیں لیکن اپنے کھیل اور شغل میں اسی طرح مشغول رہتے ہیں صدق اللہ العظیم اللہ نے مجھے اور آپ کو ہم سب کو جو امتحان کا موقع عطا فرمایا ہے اس میں گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ پرفارم کرنے کے لیے
کوئی کارکردگی دکھانے کے لیے ہر لمحہ وقت کم ہوتا چلا جا رہا ہے. اس کی مختلف جہاد کے حوالے سے گزشتہ جمعے میں بات ہوئی. ایک تو گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ اور گھڑی کی سوئی جو ٹک ٹک کرتی ہے تو ہر ٹک کے ساتھ ہماری عمر کم ہو رہی ہے، ویسے ہی وقت کم ہوتا جا رہا. اور دوسرا نیکی کے مواقع کم ہونے کی وجہ سے اور دجالیت کے غالب ہو جانے کی وجہ سے آہستہ آہستہ ہم پوری دنیا کے اندر تمام مسلمان آہستہ آہستہ ایک ایسے فتنہ زدہ ماحول کی طرف دھکیلے جا رہے ہیں کہ اعمال کرنا اور نیکیاں کرنا وہ آہستہ آہستہ مشکل سے مشکل تر ہوتا جا. یہ جو ہمارے نظام امتحانات میں جب امتحان ہوتے ہیں تو جب آخری 5-7 منٹ رہ جاتے ہیں اور ابھی کام بڑا پڑا ہوا ہو، سوال کئی حل کرنے والے رہتے ہوں، تو ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں، آہستہ آہستہ ہوش ٹھکانے نہیں رہتے. بعض بچے جو کمزور دل کے اور کمزور اعصاب کے ہوتے ہیں رونا شروع کر دیتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا بنا، کہ ہمارا تو وقت ختم ہو رہا. اور جس کو اس گریویٹی کا احساس نہ ہو کہ میرا وقت ضائع ہو رہا ہے وہ موج کرے گا، اس کو نہ رونے کی ضرورت ہے، نہ اس کے ہاتھ پاؤں پھولتے ہیں، نہ اس کے اعصاب شل ہوتے ہیں. وہ تو 5-10 منٹ رہ جائیں یا پورا وقت ابھی پڑا ہوا ہو، اس کو وہ موج میں بیٹھا ہوتا ہے، اس کو امتحان کی تیاری کی فکر ہی نہیں ہوتی. اور جس کو یہ معلوم ہو کہ میرا یہ لمحہ لمحہ اتنا قیمتی ہے کہ اس کی بنیاد پر کل کلاں ریزلٹ نکلنے والا ہے، اس کے لیے گزرتا وقت ایک بہت بڑا الارم ہوتا ہے، خطرہ ہوتا ہے، خطرے کی گھنٹی ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لوگوں کے حساب کا وقت قریب ہے، سر پہ کھڑا ہوا ہے، لیکن کوئی توجہ ہی نہیں دے رہا، کسی کی اس طرف توجہ نہیں ہے، اپنے معمولات تبدیل کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، اپنا طرز زندگی تبدیل کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. کوئی شخص کسی کے پاس اتنا اس کو توفیق نہیں ہے کہ وہ یہی سوچ لے کہ اب اس نے زندگی کس طرح، بقیہ زندگی جو چند لمحے ہے یا چند سال ہے، اس نے کس طرح گزارنی ہے. تو وہ اللہ کے ہاں کامیاب لوگوں میں شمار ہو سکتا ہے. فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، جو جہنم سے بچا دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ ہے اصل کامیاب. دنیا میں تو کامیابی ناکامی یہ تو کوئی حیثیت رکھتی نہیں. عین ممکن ہے کہ دنیا میں کامیاب لوگ وہاں ناکام ٹھہرے، عین ممکن ہے کہ دنیا میں ناکام لوگ وہاں کامیاب ٹھہرے، لیکن یہ بھی ممکن ہے کہ جو دنیا میں بھی کامیاب ہے وہ آخرت میں بھی کامیاب ہو، جو دنیا میں ناکام ہے وہ آخرت میں بھی ناکام ہو، یہ بھی ممکن ہے. تو اس کا مطلب ہے دنیا کی کامیابی اور ناکامی تو کوئی معنی رکھتی نہیں، یہ تو امتحان ہے. اگر آپ کو حکمرانی مل گئی ہے تو آپ کا امتحان اور طرح کا ہو گیا، اگر آپ عوام الناس ہیں تو آپ کا امتحان اور طرح کا ہو گیا، اگر آپ بیمار ہیں تو آپ کا امتحان اور طرح کا ہے، آپ تندرست ہیں تو اور طرح کا امتحان ہے. کوئی ایسا موقع ہے ہی نہیں جب آپ حالت امتحان سے باہر ہوں. تو جب کوئی امیر ہو اور وہ امتحان دے رہا ہو اور غریب ہو اور وہ بھی امتحان دے رہا ہو، امتحان کی بس نوعیتیں مختلف ہوں، تو اس کا مطلب ہے دنیا میں تو سب برابر ہیں. اصل فرق کامیابی اور ناکامی کے اعتبار سے آخرت میں پڑے گا. جس کو اس بات کی فکر ہے کہ میرا وقت کم ہوتا جا رہا ہے، میرے وسائل محدود ہوتے جا رہے ہیں، میری کارکردگی دکھانے کا موقع ختم ہوتا جا رہا ہے، اس کے لیے انتہائی فکر مندی کی بات. وہ چاہے حکمران ہے، چاہے وہ خوشحال ہے، چاہے وہ بدحال ہے، چاہے وہ مفلوق الحال ہے، وہ کسی بھی حالت میں ہے، وہ اس کی نگاہ آخرت پہ ہے اور وہ اس گزرتی ہوئی زندگی سے وہ فکر مند ہو رہا ہے. اللہ کریم یہی فکر مندی تو عطا کرتے ہیں، ان آیات کے اندر یہی تو تنبیہ فرماتے ہیں. اقترب للناس حسابہم وہم فی غفلۃ معرضون، سر پہ موت کھڑی ہے. موت کبھی یاد کی ہے؟ کبھی سوچا ہے کہ جس وقت میری روح نکل رہی ہوگی، بلکہ اس سے بھی پہلا مرحلہ جب ملک الموت نے آ کے کان کے پاس موت کا سندیشہ دینا ہے، تو وہ جو پہلا کلمہ، پہلا خطاب وہ آ کے ملک الموت کان میں کہے گا، کبھی اس کے بارے میں فکر ہوئی کہ وہ کیا ہوگا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کافر اور منافق کو وہ اور طرح سے خطاب فرماتا ہے ملک الموت کان کے پاس آ کے بیٹھ کے، اور مومن کو وہ اور طرح سے خطاب فرماتا ہے. مومن کو آ کے وہ کہتا ہے یا ایتھا النفس الطیبہ، اے پاکیزہ روح آ جاؤ باہر، اخرجی باہر آ جاؤ، الی مغفرت من اللہ و رضوان، تو نے زندگی میں فکر کی تھی نا پریشانی، آج تیری پریشانیاں ختم ہو رہی ہیں، الی مغفرت من اللہ و رضوان، اللہ کی مغفرت اور اللہ کی رضامندی تیرا انتظار کر رہی ہیں، لہذا نکلو آ جاؤ. اب وہ شخص جس نے اس فکر میں زندگی گزاری ہو اور جس کی ساری زندگی اس فکر میں ہو کہ میرا اللہ راضی ہو جائے، اس کو جب یہ سندیشہ ملے تو اب اس کی حالت کیا ہوگی؟ اللہ. اور دوسرا سندیشہ کیا ہے؟ یا ایتھا النفس الخبیثہ، اے ناپاک روح نکل، اخرجی الی سخط من اللہ و غضب، اللہ کی ناراضگی اور اللہ کے غصے کی طرف نکل، اللہ کی ناراضگی اور اللہ کا غضب تیرا انتظار کر رہا ہے. اللہ. کبھی اس بات کی فکر ہوئی کہ جو سندیشہ ہر شخص مر رہا ہے دیکھنے میں سب ایک جیسے ہیں، اقترب للناس حسابهم، سر پہ کھڑا، وہم فی غفلت موردون، کسی کو کوئی پرواہ ہی نہیں، کانوں پہ جم تک نہیں رہی رہی، اور پھر ما یاتیہم من ذکر من ربہم، نئی نئی نصیحتیں، نئی نئی یاد دہانی کے مواقع بھی آ رہے ہیں، الا استمعوه وهم يعلعبون، بتکلف سن تو لیتے ہیں لوگ لیکن ہر شخص اپنے اپنے کھیل تماشے میں اسی طرح لگا ہوا، کسی کو کوئی زندگی میں فرق پڑا؟ اللہ اکبر. یہ ایک فتنے کی بات نہیں ہے، یہ جس فکر مندی کا میں نے کتاب و سنت کی روشنی میں گزشتہ جمعے میں بھی اظہار کیا اور آج پھر عرض کر رہا ہوں، اس فکر مندی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح فرمایا تھا، بادروا بالاعمال فتنا، مسلم شریف کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا تھا بادروا بالاعمال فتنا، لوگو فتنے آنے سے پہلے پہلے عمل کر لو جتنے کرنے ہیں، اعمال میں جلدی کر لو، فتنے آ جائیں گے تو پھر عمل نہیں ہو سکے. اللہ. مواقع کم ہوتے جا رہے ہیں، آہستہ آہستہ ہر چیز آپ کو کیپچر کرتی جا رہی ہے، مسلمانوں کو اور ان کے ایمان کو، ان کے اسلام کو، ان کے مواقع کو محدود کیا جا رہا، اور پھر جو وقت کے اعتبار سے کمی ہوتی جا رہی ہے، ہماری زندگی موت کی طرف بڑھ رہی ہے، وہ تو ہر شہر ایک کی بڑھ رہی ہے. اللہ اکبر. تو فرمایا بادروا بالاعمال فتنا، فتنے آنے سے پہلے عمل کر لو. اندازہ کیجئے نا کیسے رونقیں رمضان کی لگتی تھی اللہ کے فضل سے، پچھلا رمضان کیسا گزرا، سوچ کے ہال اٹھتے ہیں کہ اللہ کو کل کلا کیا جواب دیں گے، کتنا بڑا موقع آیا تھا تیری رحمت کا، ہم نے کیا کیا، جو مسجدیں بھر جانے کا موقع تھا ہم نے مسجد خالی کر کے گزارا، اس سے بڑا فتنہ اور کیا ہوگا. بادروا بالاعمال فتنا، فتنے آنے سے پہلے پہلے اپنے عمل کر لو. کبھی کسی کو اس بات کی غنیمت کا احساس ہوا تھا کہ کتنا بڑا موقع اللہ نے رمضان میں ہمیں عطا کیا ہوتا تھا، اور آہستہ آہستہ وہ مواقع نکلتے جا رہے ہیں ہاتھوں سے، یہ نہیں کرنا اور وہ نہیں کرنا، اب آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، اب آپ اپنے ایمان کی حفاظت نہیں کر سکتے، اب آپ اپنی تطہیر کا سامان نہیں کر سکتے، اب قرب الہی کے مواقع ان کو اویل نہیں کر سکتے، آہستہ آہستہ ہم کہاں جا رہے ہیں، کہاں دھکیلے جا رہے ہیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا بادروا بالاعمال فتنا، فتنے آنے سے پہلے پہلے سارے کے سارے اپنے اعمال کر لو اور جلدی کر لو، یہ موقع ہے اس کو اویل کر لو. جب فتنے آ جائیں گے تو پتہ کیا ہوگا، یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، صبح آدمی مومن ہوگا اور شام کو کافر ہوا پڑا ہوگا. او یمسی مومنا ویصبح کافرا، یہ شام کو مومن ہوگا صبح کافر ہوا پڑا، اس قدر فتنے آ جائیں گے. اب فتنے کیسے کیسے ہیں اللہ کو معلوم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دوسرے حدیث میں حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر مدینہ کی بستی سے تھوڑا باہر تشریف لے گئے اور ایک ٹیلے پر کھڑے تھے، اشرف النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی اوتوم من آفام المدینہ، مدینہ کے ٹیلوں میں سے کسی ایک ٹیلے پر آپ ایسے ہی کسی کام سے گئے ہوں گے، وہاں کھڑے تھے آپ، بستی کی طرف یوں نگاہ فرمائی، نگاہ فرما کے آپ نے پوچھا صحابہ جو ساتھ تھے کہ هل ترون ما اری،
जो मुझे नजर आ रहा है क्या तुम्हें भी नजर आ रहा है? जो मैं देख रहा हूं क्या तुम भी देख रहे हो? साहबा ने इसकी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो कुछ नहीं नजर आ रहा, हम तो कुछ नहीं देख रहे, आपको क्या नजर आ रहा है? अल्लाह अकबर। फरमाया इन्नी लअरल फितन, मुझे फितने नजर आ रहे हैं। इन्नी लअरल फितन, मुझे फितने नजर आ रहे हैं, और वो इतने फितने हैं, तकाउफी बुयूतकुम, जो तुम्हारे घरों के ऊपर गिर रहे हैं, और इस कदर ज्यादा हैं, और इस कदर वो मुसलसल गिर रहे हैं, का वक़्इल कत्र, जिस तरह से बारिश के कतरे गिर रहे होते हैं, इस तरह तुम्हारे घरों के ऊपर फितनों का नजूल हो रहा। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें तंबीह फरमा रहे कि फितने तो अब, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर था तो वो खैरुल कुरून था, खैरुल कुरून करनी ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم, बेहतरीन जमाना, बेहतरीन दौर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके बाद आने वाला डिटीरिएशन है, जवाल है आहिस्ता आहिस्ता। तो हम 1500 साल की दूरी पर खड़े हैं, तो जब उस वक्त फितने बारिश के कतरों की तरह उतर रहे थे, तो अब तो गोया चारों तरफ से तूफान आ रहा है, नीचे से भी फितने उठ रहे हैं, साइडों से भी आ रहे हैं, सामने से भी आ रहे हैं, पीछे से भी आ रहे हैं, ऊपर से भी आ रहे हैं, अब तो कोई फितने, कोई समत ऐसी बची नहीं जहां से फितने ना आ रहे। अल्लाह, इसलिए आपने फरमाया था बादेरु बिल आमाल फितन, फितने आने से पहले पहले अपने मौके के गनीमत जानो। अल्लाह, और काम कर लो जितने करने, नेकियां कमा लो, लेकिन ऐसी कोई तरबियत हमारी हुई है, ऐसी कोई तालीम हासिल कर बैठे हैं, ऐसे किसी माहौल में हम परवान चढ़े हैं कि ना अल्लाह का कुरान हमें वापस ला रहा है, ना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन से हम झंझोड़े जा रहे हैं, एक बगटट दौड़ते चले जा रहे हैं। वहम फी गफलत मौरिदून, और गफलत है और नादानी है और जहालत है कि खत्म होने का नाम नहीं ले रही। अल्लाह अकबर। अगर फिक्र पड़ जाए तो हमने करना क्या है? वो तो फितने थे, ठीक है, उस वक्त भी फितने आए, अब भी आ रहे हैं, और फितने आते चले जाएंगे। कितने फितने, किस किस किस्म के फितने, शायद हम उनका पूरा इदराक भी ना कर सकें। जाहिर है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस देख सकती है और उसकी पेशबीनी कर सकती है, हम तो आया हुआ फितना भी उसका एनालिसिस नहीं कर सकते, हमें क्या मालूम। लेकिन एक फितना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर क़यामत के वकूअ पज़ीर होने तक रूए ज़मीन का सबसे बड़ा फितना आने वाला है, रूए ज़मीन का सबसे बड़ा फितना। अल्लाह, और फरमाया वो फितना क्या है? दज्जाल का फितना। दज्जाल दजल से है, जिसका मतलब होता है धोखे का फितना। वैसे तो वो धोखेबाज शख्स एक शख्स होगा, दज्जाल एक शख्स होगा, और उसके बारे में बाकायदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तफसीलात हैं कि वो दज्जाल किस तरह का शक्ल हो शख्स होगा। लेकिन जो दज्जालियत है ना, जो दज्जाल के लिए एक माहौल तैयार होगा, वो धोखे का एक दौर होगा, उसमें हर चीज दज्जल पर मबनी होगी, धोखे और फरेब पर मबनी होगी। और जाहिर है कि वो फितना जिसके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना डराया था, अल्लाह पर सहाबा किराम इस कदर खौफजदा हुए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करें अगर वो आ गया। और एक दिन तो आपने इस कदर उस पर गुफ्तगू की कि सहाबा किराम कहते हैं कि हमें इस कदर खौफ लाहक हुआ कि अभी किसी झाड़ी में से निकल आएगा, इतने डरे हम। लेकिन हम नहीं डरते, हमारे ऊपर, मैं ये समझता हूं कि दज्जाल जिस जो शख्सियत का नाम है, वो तो पता नहीं कब आएगा और ये सारी दुनिया उलट पुलट होगी, लेकिन उसके लिए माहौल तैयार किया जा रहा है और तैयार किया जा चुका है। इस माहौल के अंदर मुझे और आपको करना क्या? हम दज्जालियत के दौर में हों या दज्जाल के दौर में हों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशबंदी के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त 1500 साल पहले खबरदार कर दिया। अल्लाह, सहाबा कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आ जाए दज्जाल तो हम क्या करें?
یعنی اندازہ کرے فتنہ کیسا ہے. ہر چیز اس کے ہاتھ میں, جنت دوزخ اپنی ساتھ رکھے گا, سارے وسائل اس کے پاس ہوں گے, جس کو چاہے گا روزی دے گا, جس کو چاہے گا روک لے گا. اور جو شخص اس پر ایمان رکھے گا اس کو جنت میں ڈالے گا, اس کی ایک جنت ہوگی, اور جس جو اس کی نافرمانی کرے گا اس کو جہنم میں ڈالے گا, اس کی ایک جہنم ہوگی. لیکن فرمایا وہ جو سارے وسائل کے اوپر قابض ہوگا تو اس وقت صرف ایک چیز تمہیں بچا سکتی ہے, وہ ہے تمہارا ایمان. کیونکہ وہ ایمان اور مادیت, وہ مادیت کا استعارہ ہے. جو شخص ایمان کے ساتھ جڑا ہوگا وہ اس فتنے سے بچ جائے گا. اب وہ فتنے سے کیسے بچے گا, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے پاس فتنہ آئے گا ہی نہیں, فتنہ تو آئے گا. آپ نے فرمایا جب پتہ چل جائے نا دجال کا فتنہ ہے تو اس کی طرف نہیں جانا, اس سے دور جانا ہے. کوئی شخص یہ نہ کہے کہ میں دجال کے پاس جاتا ہوں, میرے پاس ایمان ہے میں کر لوں گا, وہ جائے گا اپنا ایمان گوا بیٹھے. اس قدر خطرناک فتنہ. تو صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ جائے تو ہم کیا کریں؟ آپ نے فرمایا اگر تو میرے ہوتے ہوئے آ گیا. اللہ اکبر. ان جا وانا فیکم, یا ان اخرج, ان یخرج وانا فیکم, اگر وہ نکل آیا اور میں موجود ہوا تو میں پھر فانا حجیجہ دونکم, اس کے خلاف لڑنے کے لیے میں اکیلا کافی ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں اکیلا لڑ لوں گا, انا حجیجہ دونکم, تمہارے تحفظ کے لیے اس سے ٹکر میں لے لوں گا خود. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کیا تھا؟ اس دور کی ٹیکنالوجی تھی, اس دور کی سائنس کا علم تھا, اس دور کے وسائل کی کثرت تھی؟ نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اللہ کے رسولوں کو جو سب سے بڑی دولت نصیب ہوتی ہے وہ ایمان کی دولت نصیب. لہذا فرمایا انا حجیجہ دونکم, میں لڑ لوں گا اس کے خلاف. اور اگر وہ ایسے وقت میں آئے جب میں نہیں ہوں تو پھر فمرون یا فکل امرئن, پھر ہر آدمی حجیجہ حجیج نفس ہی, ہر آدمی اپنے آپ کا دفاع خود ہی کرے. اب اس کے بعد کوئی گویا اس کا دفاع کرنے والا کوئی, ہر شخص نے اپنا دفاع خود کرنا ہے. اب ہم میں سے ہر شخص نے اپنا دفاع خود کرنا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں نکل آتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دفاع فرماتے. اب ہر شخص نے دفاع کرنا ہے, اور جنہوں نے دفاع کرنا ہے کسی کو پرواہ بھی نہیں. وہم فی غفلت معرضون, ہم سب لاپرواہی کی زندگی گزار رہے ہیں اور کسی کو یہ خبر بھی نہیں ہے, کوئی سوچتا بھی نہیں ہمارے ساتھ ہو کیا رہا. نصیحتیں آتی ہیں جو اصل میں ہمیں جھنجھوڑتی ہیں کہ اپنے ایمان کی حفاظت کر لو. ایمان کی حفاظت آپ کو اگر بچائے گی تو ایمان کی حفاظت. ہاں ایک بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑی کمپریہنسو بتائی. آپ نے فرمایا اگر کوئی آ جائے نا, کچھ ٹپس تو خیر ادروائز بھی ہیں, ایمان کو مضبوط کرنا, ایمان مضبوط ہوگا تو اس سے آپ ہر طرح کے فتنے کا مقابلہ کر سکیں. اور سن لیجئے, ایمان مضبوط ہو تو فتنے کا مقابلہ یہ نہیں مطلب اس کا کہ آپ لازمی طور پر ظاہری اعتبار سے ڈومینیٹ کر جائیں گے, یہ نہیں ہے اس کا مطلب. ظاہری طور پر کون فاتح ہے, کون شکست کھا گیا ہے, یہ آخرت کی کامیابی کے حوالے سے یہ بھی اہم نہیں ہے. آخرت کی کامیابی وہ ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ کٹا مرا ہوا ہو کوئی شخص, اس کے جسم کے ٹکڑے ہوئے پڑے ہوں, اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ شہید جو ہے وہ دنیا, وہ سب سے بڑا شارٹ کٹ جنت کی طرف شہید ہونا ہے. شہید کا خون کا قطرہ زمین پہ بعد میں گرتا ہے, پہلے اس کو جنت عطا ہو جاتا, اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. لیکن بظاہر کیا ہے, اس کے ٹکڑے ہوئے پر لاش کے ٹکڑے ہوئے پڑے ہیں. ہماری کاغذوں میں وہ ناکام ہے, اللہ کے کاغذوں میں اس سے کامیاب آدمی کوئی. لہذا یہ میرا اور آپ کا جو حساب کتاب ہے, یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حساب سے میچ نہیں کرتا. یہ تب میچ کرے گا جب ایمان کی بنیاد پر کیلکولیشن کرے گا. اللہ, دیکھیں ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب امام مہدی نے نکلنا ہے, دیکھیں یہ ایک لمبی سیریز ہے,
ایونٹس کی جو ہونے والی ہے. پہلے امام مہدی نے آنا, امام مہدی کے بعد دجال آئے گا, دجال کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے. یہ قرب قیامت کے قریب یہ سارے ایک تفصیلات ہیں ان کی الگ الگ. میں ان تفصیلات کی طرف نہیں جانا چاہتا, میں صرف چاہتا ہوں کہ میرا اور آپ کا دھیان اپنے ایمان کی حفاظت اور اس کی تیاری کی طرف ہو. اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب امام مہدی کا ظہور ہو گیا تو وہ ایسے وقت میں ہوگا, اس کی بھی کچھ نشانیاں ہیں, لگتا یوں ہے کہ بالکل قریب ہے, کب ہے اللہ کو معلوم ہے, وہ چند دنوں میں ہو جائے, چند مہینوں میں ہو جائے, چند سال میں ہو جائے, یہ چند دہائیوں میں ہو, یہ اللہ کو معلوم, لیکن حالات پیدا ہو رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا جب امام مہدی کا ظہور ہوگا تو مسلمان تین حصوں میں تقسیم ہو جائیں. اب میں اور آپ, ہم سب خاطر جمع رکھیں اور فکر رکھیں کہ ہم ان تین حصوں میں سے کس میں جانے والے ہیں. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. فرمایا ان تین حصوں میں تقسیم ہوں گے جو ایک تہائی ہوں گے نا, انہوں نے تو یہ ماننا ہی نہیں کہ یہ امام مہدی ہے, اس پر ایمان ہی نہیں لانا. اب اس حدیث میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بات فرمائی, لیکن میں دوسری احادیث کو جب ساتھ جوڑتا ہوں تو مجھے سمجھ آتی ہے کیوں ایمان نہیں لانا, اس کی وجہ کیا ہوگی کہ ایک تہائی مسلمان جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے اور وہ کہیں گے ہم ایمان نہیں لاتے, وہ کیوں ہوگا؟ وہ اس لیے ہوگا کہ دوسری حدیث میں آتا ہے کہ جو بیعت ہوگی نا امام مہدی کے ہاتھ پر, وہ جہاد پر بیعت ہوگی. آپ ابھی یہاں پہ جہاد پر بیعت لے کے دیکھ لیجئے کون کون کرتا ہے, جہاد کا تو نام سن کر ہم بدک جاتے ہیں. میں اپنے ادارے فیتھ کے لیے فنڈنگ کر رہا تھا تو میں نے کسی جگہ فی سبیل اللہ کی ڈیفینیشن کی, اور اس میں میں نے کہا فی سبیل اللہ میں جہاد فی سبیل اللہ آتا ہے اور دین کی اشاعت آتی ہے, یہ دو ہی چیزیں ہیں. تو میں اس کی وضاحت کرتے ہوئے جہاد فی سبیل اللہ کا نام لیا. میں ممبر رسول پہ کھڑا ہوں, مجھے ایک آدمی کہتا ہے کہ آپ کو جہاد کا نام لینے کی کیا ضرورت تھی, آپ اپنے ادارے کی فنڈنگ کریں, آپ کو جہاد کا نام لینے کی کیا ضرورت تھی. انا للہ و انا الیہ راجعون, انا للہ و انا الیہ راجعون. یعنی ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہم ایمان لائیں گے, امام مہدی ظاہر ہوں گے تو ہم ایمان لائیں گے, ہم جہاد پر بیعت کریں گے. اپنے ایمان کی سطح کو تو ٹٹولو, ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ایمان کی سطح جہاد کا نام نہیں لینے دیتی, جہاد کے نام پر بیعت کرنے والا کون کون اٹھے گا؟ اللہ اکبر. باقی جو دو تہائی رہ جائیں گے, ایک تہائی تو ویسے ہی گئے. فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جن کے دلوں میں رتی بھر ایمان نہیں ہوگا, ہوں گے یہ بھی مسلمان ہی بظاہر. باقی جو دو تہائی رہ جائیں گے ان میں سے آدھے, فرمایا وہ اس کشمکش میں شہید ہو جائیں گے. اتنے بڑے پر پیمانے پر شہادتیں ہوں گی, اور وہ ساری احادیث کو اکٹھا کریں تو لگتا ہے زمین لاشوں سے بھر جائے گی. لیکن ان شہیدوں کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو وہ شہید ہوں گے نا, روئے زمین پر ان سے بہتر شہید کوئی نہیں ہوگا, گویا وہ شہید ہو کے بھی کامیاب ہیں. اور جو بچ جائیں گے, گویا ایک تہائی بچے, جو ایک تہائی بچ جائیں گے, فرمایا ان سے بہتر ایمان والا روئے زمین پر نہیں ہوگا. ان کا وہ ایمان ہوگا کہ اس کے بعد ان کے ایمان کو کوئی آزمائش ہلکا نہیں کر سکے گی, ان کا ایمان ڈولے گا نہیں کسی بھی بڑی سے بڑی آزمائش سے, گویا وہ اب جانچے جا چکے ہیں یہ تین گروہوں میں سے میں اور آپ کہاں ہیں, ہم اپنی خاطر جمع رکھیں. اللہ. لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال جب آئے گا, اب یہ لگتا یوں ہے کہ ایمان اور مادیت کا مقابلہ ہے. کوئی نہ سمجھے کہ ہم کوئی مقابلہ کر کے مادیت میں ترقی کر کے ان کا مقابلہ کر لیں گے. مادیت میں ترقی ضروری ہے, علوم کی ترقی ضروری ہے, فنون میں مہارت ضروری ہے, امت مسلمہ کو اوپر لے کے جانا ہے, یہ سارے اسباب اختیار کرنے ہیں. لیکن اگر کسی کو یہ غلط فہمی ہے نا کہ وہ ان اسباب کے ذریعے سے ڈومینیٹ کر جائے گا, یا مسلمان ان اسباب کے ذریعے سے ان کو مغلوب کر لیں گے یا دجالیت کے اوپر غالب آ جائیں گے, تو اس سے بڑی غلط فہمی اور کوئی نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس چیز نے مسلمانوں کو فاتح کرنا ہے وہ ایمان ہے. اور آپ نے ایک ٹپ دی, آپ نے ٹپ یہ دی کہ تم ایسا کیا کرو کہ سورہ کہف پڑھا کرو, سورہ کہف پڑھا کرو.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سورہ کہف پڑھا تھا؟ فرمایا ہاں، سورہ کہف بلکہ سپیسیفکلی فرمایا، ایک تو عمومی بات ہے اور کئی احادیث ہیں، ایک تو فرمایا کہ سورہ کہف جو پڑھے گا وہ فتنہ دجال سے محفوظ رہے گا، اور ایک جگہ فرمایا کہ جو پہلی 10 آیات پڑھے گا، بعض روایتوں میں آخری 10 آیات کی بات ہے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ پہلی 10 آیات، ان کو جو تطبیق دی ہے سارے محدثین نے، تو انہوں نے کہا یہ آخری والا ہے، وہ اگرچہ روایات میں ہے وہ شاید راوی کا وہم ہے، اصل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی 10 آیات کے بارے میں پتہ یہ نہیں فرمایا کہ اس کو پڑھ لے، ہاں پڑھ لے کی بات اس حدیث میں ہے جہاں آپ نے فرمایا کہ جس کے سامنے دجال آ جائے اور جس کو پتہ چلے کہ یہ دجال ہے، تم میں سے جو فمن راہ، جو اس کو دیکھ لے دجال کا فتنہ ہے، تو فرمایا اس کو چاہیے کہ سورہ کہف کی پہلی 10 آیات اسی وقت پڑھنا شروع کر، گویا یہ ایک ٹول ہے، ٹپ ہے، ایک ہتھیار ہے، یہ پڑھنا شروع کر. لیکن جو مستقل علاج بتایا، فرمایا من حافظ 10 آیات من اول سورۃ الکہف. من حافظہ کا مطلب ہے جس نے حفظ کر لی، جس نے یاد رکھا، حافظہ کا مطلب ہوتا ہے یاد رکھا. ہم تو صرف سمجھتے ہیں کہ طوطے کی طرح رٹ لیا یہ حفظ ہے، طوطے کی طرح رٹ لینا حفظ نہیں ہوتا، حفظ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو سینے میں محفوظ کر لیں اور ہر لمحہ یاد رکھیں، اس لمحے کے لیے کیا کہتا ہے، اس لمحے کے لیے کیا کہتا ہے اور اس لمحے کے لیے کیا کہتا ہے، یہ حفظ ہوتا. کیوں؟ اس لیے بے شمار تشریحات ہیں، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کو فرمایا تھا احفظ اللہ، اللہ کو یاد رکھا کرو. احفظ اللہ کا مطلب یہ نہیں تھا کہ اللہ کا نام حفظ کر لو، میمورائز کر لو. احفظ اللہ یحفظک، تو اللہ کو یاد رکھ، اللہ تجھے یاد رکھے گا. لہذا سورہ کہف یاد کرو. من حفظہ 10 آیات من اول سورۃ الکہف عصم من الدجال، گارنٹی ہے وہ دجال سے بچ جائے گا. اب ان 10 آیتوں میں کیا ہے؟ پہلی 10 آیتوں میں کبھی غور سے پڑھیے گا، اس کو حافظہ فرمایا. حافظہ کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر اس کو میمورائز بھی کرنا ہے، اس کو یاد بھی کرنا ہے، اس کا مفہوم بھی سمجھنا ہے، اور اس میں جو رہنمائی دی گئی ہے اس رہنمائی کو عملی طور پر اپنانا ہے تو دجال سے بچے گا. وہ رہنمائی کیا ہے میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا. اب جہاں پہ آیات ختم ہو رہی ہیں نا، 10 آیات جہاں ختم ہو رہی ہیں، اب ذرا غور سے اس کو، میں صرف آیت نمبر 9 اور آیت نمبر 10 آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا اذ اول فتیۃ الى الکہف فقالوا ربنا آتینا من لدنک رحمۃ وہی لنا من امرنا رشدا. کیا تو یہ سمجھتا ہے، ام حسبتا، کیا تو نے گمان کیا ہے، اللہ ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، کیا تو نے اس کو بس ایک نشانی سمجھا، ایک کہانی سمجھا؟ ام حسبتا، اس کو مفسرین نے بس ایک اینگل سے بیان کیا ہے، اور وہ اینگل بڑا ہی خوبصورت ہے، اور وہ اینگل یہ ہے کہ کیا تو صرف اس کو نشانی سمجھتا، اللہ کی تو اور بے شمار نشانیاں. یہ سوال ہے، اس سوال کی گہرائی کو میں اور آپ سمجھیں، اور ود دا پیسج آف ٹائم، جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے اس سوال کی گہرائی بڑھتی جا رہی ہے، اور یہ وہ اس کی ڈائمینشنز کھل رہی ہیں، اس کی جہاد کھل رہی ہیں. یہ سوال دور نبوی میں بھی تھا، یہ سوال دور صحابہ میں بھی تھا، یہ دور تابعین میں بھی تھا، ثم الذین یلونہم میں بھی تھا، خیر القرون میں بھی تھا، ثم الذین یلونہم میں بھی تھا، ثم الذین یلونہم میں بھی تھا، بعد میں آنے والوں میں بھی تھا، اور آج 1500 سال بعد جب دنیا فتنہ ہوا ہوئی پڑی ہے، جب ایمان کو قدم قدم پہ فتنے لاحق ہیں، اس وقت بھی یہ سوال ہے. ام حسبت ان اصحاب الکہف کانوا من والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، تم کیا سمجھتے ہو کہ یہ اصحاب کہف اور رقیم کی جو بات ہم نے کی ہے یہ صرف ایک نشانی کے طور پر بیان کی ہے؟ کیا سمجھتے ہو نشانی ہے بس؟ نہیں، یہ صرف نشانی نہیں ہے، صرف کوئی تاریخ کی کہانی نہیں ہے،
یہ تمہارے لیے مکمل رہنمائی ہے، یہ صرف نشانی نہیں۔ ام حسبت الناس، ہم نے اس کو کہانی بنا کے، ہاں جی سنا ہے جی کچھ تھے 309 سال تک سوئے رہے، غار میں چلے گئے تھے اور وہاں پڑے رہے تھے، اور اس غار کے بارے میں بھی نشانیاں مفسرین نے لکھ دی ہیں، اس میں اگرچہ اختلاف ہے، کوئی کہتا ہے ترکی میں ہے وہ غار، کوئی کہتا ہے فلسطین کے پاس ہے کہیں، کوئی کہتا ہے اردن میں، اردن بھی فلسطین کے پاس ہی ہے بہرحال، لیکن قرآن جس طرف تمہاری رہنمائی کر رہا ہے۔ ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم، یہ جو رقیم ہے نا، رقیم، اس کے بارے میں تین اقوال ہیں۔ بعض کا خیال یہ رقیم بستی کا نام تھا، کہف غار کو کہتے ہیں، ویسے غار بھی عربی زبان کا لفظ ہے اور کہف بھی عربی زبان کا لفظ ہے، فرق ہے ان دونوں میں۔ جو غار بالکل ایسے تنگ کھو سی بنی ہوئی ہو نا، اس کو کہتے ہیں غار، اور جو اندر جا کے بالکل کشادہ ہو جائے، یعنی باہر سے چھوٹا دانا ہو اور اندر جا کے کشادہ ہو جائے، تو اس کو کہف کہتے ہیں۔ باہر دیکھنے میں چھوٹی لگتی ہے، حقیقت میں بڑی ہوتی ہے، کشادہ ہوتی ہے، اس کو کہف کہتے ہیں۔ دروازہ چھوٹا، اندر کشادگی زیادہ، یہ کہف۔ فرمایا یہ کہف والوں کو آپ ایک عام نشانی سمجھتے ہیں، پوری رہنمائی ہے۔ والرقیم، رقیم کا معنی بعض لوگوں نے کہا یہ اس بستی کا نام تھا جس بستی میں وہ غار تھا، بعض نے کہا کہ وہ جس پہاڑ میں وہ غار تھا اس پہاڑ کا نام تھا رقیم، اور بعض کا خیال یہ ہے کہ رقیم بمعنی مرقوم کے ہے، رقم کا معنی ہوتا ہے لکھنا، رقم کرنا، لکھنا، تو رقیم بمعنی مرقوم ہے یعنی لکھے ہوئے، تو گویا یہ ایک تختی تھی جس کے اوپر ان اصحاب کہف کے نام لکھے تھے، تو وہ مشہور ہو گئی کہ یہ رقیم ہے، ایک تختی ہے، تو وہ جس کتبے پر نام لکھے تھے، تو اصحاب الکہف والرقیم کا معنی ہوگا غار والے اور وہ کتبے والے۔ لہذا یہ تینوں مفاہیم مفسرین نے لکھے ہیں، اور علامہ ابن کثیر بھی اور دیگر مفسرین اس بات پر متفق ہیں کہ زیادہ صحیح بات جو ہے وہ پہلی ہے کہ یہ کوئی بستی کا نام ہے، اور ویسے آج کل بھی وہ بستی جس میں اردن کا غار، اردن والا غار جس کو اصحاب کہف کا غار کہا جاتا ہے، وہ بالکل یعنی شہر کے قریب ہے، وہاں عمان کے اندر، میں وہاں گیا ہوں 2010-11 میں جانے کا موقع ملا، میں نے دیکھا ہے وہ غار۔ ایک تو اس جتنی نشانیاں قرآن میں بیان ہوئی ہیں اس غار کی، اس کی ڈائمینشنز کے اعتبار سے وہ بھی پوری ہوتی ہیں، اور وہ نشانیاں بھی پوری ہوتی ہیں جو علامہ ابن کثیر نے لکھیں، اور دوسرا ایک جو بڑی نشانی پوری ہوتی ہے وہ یہ کہ اس بستی کا نام رقیب ہے، جس بستی میں وہ غار ہے اس بستی کا نام ہے الرقیب، تو گویا الرقیم تھا بستی کا نام اور مرور زمانہ کے تحت الرقیب ہو گیا، تو اس سے مراد وہ غار والے ہیں۔ تو فرمایا اس کو عام نشانی سمجھتے ہو، اللہ یہ نشانی نہیں ہے۔ اذ اول فتیت الی الکہف، نوجوان جو مایوس ہوئے تھے نا کہ ان کے ایمان کو خطرہ تھا، تو وہ کہف کی طرف آ گئے تھے، غار کی طرف آ گئے، وہ غار میں جا کے انہوں نے پناہ لی تھی، یہ ہے رہنمائی تمہارے لیے، غار میں پناہ لی تھی، اور انہوں نے وہاں دعائیں کی تھی، ربنا آتنا من لدنک رحمہ، اللہ اپنی جناب سے رحمت عطا، وَحَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا، اور ہمیں ہمارا جو معاملہ ہے اس کے بارے میں مہیا فرمار، نکلنے کا راستہ، رَشَدًا وہ راہ بتا جدھر ہم نے جانا ہے۔ وہ صرف غار کی طرف آئے نہیں، ساتھ وہ دعائیں کرتے ہوئے آئے، انہوں نے جب فزیکلی وہ غار دیکھ لی اور وہ غار ان کو مل گئی، دہانے پہ کتا بیٹھ گیا، وہ اندر گھس گئے، پہاڑوں کے اعتبار سے، سراؤنڈنگز کے اعتبار سے وہ حفاظت میں آ گئے، لیکن دراصل وہ حفاظت اللہ سے مانگتے رہے کہ اللہ تو ہمیں حفاظت عطا فرما، ہمارے لیے راستہ بھی نکال۔ گویا یہ صرف نشانی نہیں ہے، یہ آج کے دور کے لیے اور دجال کے دور کے لیے رہنمائی ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ 10 آیتیں، من حافظہ، جس نے یاد کر لی، 10 آیاتم، ان کو یاد کر لیا، ہرزے جاں بنا لیا، اس کو پالیسی بنا لیا، اس کو سٹریٹجی بنا لیا، تو فرمایا عصمہ من الدجال، وہ دجال سے بچ جائے گا۔ اب بتائیں ذرا، اس کو اگر رہنمائی سمجھیں، اور یقیناً یہ رہنمائی ہے، ظاہر ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صادق المصدوق ہمیں ایک ٹپ دے گئے، اس کو کرو۔
अच्छा कुछ और अमली टिप्स भी हैं, मिसाल के तौर पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो 40 दिन नमाज पढ़े, यानी ईमान की हिफाजत की टिप्स है ना, ईमान मजबूत करो, ईमान जिससे मजबूत होगा, निफाक से बचो, कुफर से बचो, शिर्क से बचो, जो इससे बचेगा ईमान मजबूत होगा अल्लाह ताला उसके लिए रास्ता निकाल दे। सादा सी बात, मैं यत्तकिल्ला, जिसकी जिंदगी की पॉलिसी और स्ट्रेटजी ये हो मैंने अल्लाह की नाराजगी से बचना है और मैंने अल्लाह की रजामंदी हासिल करनी है, ये माना है मैं यत्तकिल्ला का। जिसके मेयारात ये ना हो, जिसका मतमय नजर ये ना हो कि मैंने बस दुनिया की जिंदगी सीधी करनी है, बस ये अचीवमेंट्स हासिल हो जाएं, ये टारगेट्स मिल जाएं, वो उसी पे खुश हो, उसी पे नाराज हो, उसकी जिंदगी की मायूसियां, जिंदगी के मामलात, वो सारे के सारे इससे ताल्लुक रखते हों, अगर हम वसायल के एतबार से यही रखेंगे, अल्लाह अकबर, तो ये कभी इस तक नहीं पहुंच सकते। जो शख्स दुनिया को अपनी तरजीह बनाता है उसका मामला फिर दुनिया तक ही है। मैं यत्तकिल्लाह, जो अल्लाह का खौफ रखता है, अल्लाह की नाराजगी का खौफ रखता है, अल्लाह का वादा यजअल लहू मखरजा, अल्लाह ताला उसके लिए निकलने का रास्ता बना देता, ये अल्लाह का वादा। लिहाजा वहां जाके उन्होंने पॉलिसी क्या इख्तियार की, एक तो वो अलग हुए, वो पूरा सिस्टम छोड़ दिया, एक अलग दुनिया बसा ली और साथ अल्लाह से दुआएं करते रहे, भाई ये पॉलिसी है। अब आप और मैं, हम सब, वो मैं अर्ज कर रहा था कि टिप्स और भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी हैं, मैं बस एक टिप अर्ज करके बात फिर इधर ले आता हूँ कि वक्त हो गया, अल्लाह अकबर। वो टिप आप सुन लीजिए, पता नहीं अल्लाह ताला अगले जुमे तक अल्लाह ताला तौफीक दे और ज़िंदगी रहे तो मैं इंशाअल्लाह अगले जुमे अर्ज कर दूंगा बाकी बातें। आपने फरमाया 40 दिन नमाजें पढ़ लो तकबीर उला के साथ, कुछ और नहीं होता, तो 40 दिन नमाजें तकबीर उला के साथ तुम्हारा ईमान ठीक हो जाएगा, ईमान कन्फर्म हो जाएगा। फरमाया जिसने 40 दिन, मन सल्ला लिल्लाहि 40 यौमन, 40 दिन जिसने नमाज पढ़ी, युद्रिकु तकबीरतुल उला, पहली तकबीर में शामिल होकर तकबीर उला के साथ पढ़ी, कोतिब लहु बरातान, दो जो आजादियां अल्लाह ताला उसके लिए लिख देता है, लिख दिया जाता है, क्या, बरातु मिन नार व बरातु मिन निफाक, एक तो कभी वो जहन्नम में नहीं जा सकता और दूसरा कभी मुनाफिक नहीं हो सकता, उसका ईमान कन्फर्म हो जाता। बाकी असहाबे काहफ की स्ट्रेटजी को अपनाने का क्या तरीका है, इंशाअल्लाह इसके हवाले से बशर्ते तौफीक इलाही और बशर्ते ज़िंदगी इंशाअल्लाह अगले जुमे में गुफ्तगू होगी। अल्लाह ताला मुझे और आपको, हम सबको ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाए और ईमान के ज़रिए से हर फितने का मुकाबला करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये भाई कुछ दुआओं की दरख्वास्तें हैं, शेख तौकीर साहब की अहलिया बहुत बीमार हैं, उनके लिए दुआ कर दें, अल्लाह ताला उनको शिफाए कामिला व आजला अता फरमाए और दीगर जितने बीमार हैं सबको शिफाए कामिला व आजला अता फरमाए। हमारे भाई, हमारे दोस्त मलिक अब्दुस्सत्तार साहब हमारी मस्जिद के मुस्तकिल नमाजी, वो भी बीमार हैं, अल्लाह ताला उनको भी शिफाए कामिला व आजला अता फरमाए। ये किसी ने लिखा है कि मोहम्मद बाबर जो शाहदीन आगे कुछ लिखा है, इलेक्ट्रिक पर काम करता था, वफात पा गया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजून, अल्लाह ताला उनकी मगफरत फरमाए और तमाम मरहूमीन की मगफरत फरमाए। किसी ने लिखा है मियाँ ज़ियाउद्दीन या मियाँ ज़ियाउल्लाह, वो वफात पा गए हैं, ट्रेडिंग वाले वफात पा गए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजून, अल्लाह ताला उनकी भी मगफरत फरमाए और अल्लाह ताला दीगर तमाम मरहूमीन की भी मगफरत फरमाए।
کسی نے ویسے لکھا ہے کہ تمام فوت شدگان کے لیے دعا کریں، ہم ہمیشہ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ تمام مرحومین کی بھی مغفرت فرمائے اور ہم جو زندہ ہیں ان کی بھی مغفرت فرمائے. کسی نے لکھا میرا بیٹا محمد حسین بیمار ہے، اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو، تمام بیماروں کو شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے، ہماری اولادوں کو بھی اللہ تعالیٰ ہر طرح سے محفوظ رکھے. اور فیصل بشیر صاحب کی والدہ ایک ماہ سے نیشنل ہاسپٹل میں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے. یہ کسی نے لکھا ہے کہ کیا زکوٰۃ فنڈ سے سکے بھائی کی مدد کی جا سکتی ہے، بہن بھائی کی مدد کی جا سکتی ہے؟ بالکل کی جا سکتی ہے. دیکھیں اس سلسلے میں اصول یہ رکھ لیجئے، جن بہن بھائیوں یا بچوں یا والدین یا جو بھی جن کی کفالت کی ذمہ داری آپ کی ہے ان کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، اور جن کی کفالت کی ذمہ داری آپ کی نہیں ہے، مثلا شادی شدہ بھائی ہے، شادی شدہ بہن ہے، وہ اپنے گھر والے ہیں، آپ اپنے گھر والے ہیں، اب اس کی کفالت کی ذمہ داری آپ پر نہیں، ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی. والدین جو ہیں ان کی کفالت کی ذمہ داری ہمیشہ ہی آپ کی ہے، آپ کسی بھی کیفیت میں ہوں، اس لیے والدین کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. اور اس میں جتنے بھی رشتے ہیں آپ ان کو اس اصول سے پرکھ لیں گے تو خود آپ فیصلہ کر لیں گے کہ زکوٰۃ دی جا سکتی ہے کہ نہیں دی جا سکتی. اور آخری ہمارا اعلان فیتھ کے حوالے سے، جو جمعے میں اپیل کے اعتبار سے رمضان سے پہلے یہ ہماری آخری اپیل ہے، اور آج جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا فیتھ کالج، جن لوگوں کو تعارف ہم نے کروا دیا سوشل میڈیا کے اوپر بھی، یہاں بھی اعلان ہو گئے کہ امت کے مستقبل کی تعمیر کے لیے، ہماری ایمانیات کو مضبوط کرنے کے لیے، اور ہم نے پتہ نہیں رہنا ہے کہ نہیں رہنا، ہماری نسلیں جو ہیں وہ ٹھیک ٹریک پہ چڑھ جائیں، اس تڑپ کے ساتھ ہم نے ایک ادارے کے قیام سوچا ہے اور اس کے لیے زمین خرید لی گئی ہے، اور اس کی ادائیگی ہم نے رمضان کے آخر تک کرنی ہے، بہت بڑی رقم ہے، آپ سب اس میں تعاون فرمائیں. پہلے بھی بات ہو چکی 3 لاکھ روپے مرلے کے حساب سے وہ جگہ ہے، اور اگر اس کو فٹ اسکیئر فٹ میں تقسیم کریں تو وہ 79,000 اور سم تھنگ بنتی ہے، تو 1102 روپے فٹ اور 3 لاکھ روپے مرلہ، 293 مرلے ہیں، اس کی قیمت ہم نے ادا کرنی ہے. ایک ٹیم ہم نے بنائی تھی فیتھ ٹیم، اس میں کچھ 30 کے قریب لوگوں نے نام لکھوائے ہیں، تو انشاءاللہ ہم اس کی میٹنگ کریں گے فیتھ لیڈرز کی، اور اس کی پوری ایک ہیرارکی انشاءاللہ بن جائے گی ٹیم. ایک میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ ایک آٹو پہ لگا ہوا ایک ایسا سسٹم بنا دے، ایک ایسی آرگنائزیشن بن جائے فیتھ کالج کی، کہ اس میں پھر میں موجود ہوں یا نہ ہوں اس کی سسٹم چلتا رہے، ہم میں سے کوئی بھی موجود نہ ہو تو ایک نظام خود بخود چلتا رہے اور ہماری نسلیں اس سے مستفید ہوتی رہیں. ارادہ انشاءاللہ اس طرح کا ہے، اور اس میں سے جو السابقون الاولون کے طور پر جن لوگوں نے نام لکھوائے ہیں فنڈنگ کے اعتبار سے بھی اور فیتھ ٹیم کا حصہ بننے کے اعتبار سے بھی، تو سبقت تو پھر سبقت ہوتی ہے، جیسے اللہ کے قرآن نے اول اول اسلام لانے والوں کو فرما دیا کہ ان کے ساتھ کوئی نہیں نیکی میں مل سکتا، تو انشاءاللہ جو شروع میں ملیں گے ان کے ساتھ کبھی بھی نیکی میں درجے میں نہیں پہنچ سکتا. تو ہم انشاءاللہ ان کی میٹنگ کریں گے. رمضان چونکہ قریب ہے اور ہر ایک کی اپنی اپنی مصروفیات ہیں، اس لیے اور اپیل بھی دوبارہ نہیں ہونی، اور میں نے آپ سے گزارش بھی یہ کی تھی کہ آپ لوگ رمضان میں فنڈنگ دیں تاکہ آپ کو زیادہ فائدہ، زیادہ اجر ملے، اجر کئی گنا بڑھ جاتا ہے. تو آج بھی جو شخص، جو لوگ فنڈنگ دینا چاہیں، دروازوں پہ بھی لوگ موجود ہوں گے، میں بھی کچھ دیر کے لیے یہاں موجود ہوں گا، دے سکتے ہیں. لیکن جو لوگ رمضان میں دینا چاہیں، چونکہ رمضان میں جو پہلا جمعہ آئے گا، اگلا جمعہ رمضان میں ہے، تو اس دن تو ہم اپیل نہیں کریں گے، اس دن مسجد کے لیے اپیل ہوگی انشاءاللہ، مبارک مسجد کے لیے. تو رمضان میں جو 2 رمضان کو جمعرات ہے، تو جمعرات کو عصر کے وقت میں انشاءاللہ یہاں مسجد میں خود موجود ہوں گا، اور عصر سے لے کر مغرب تک میں یہاں موجود رہوں گا. تو جو لوگ براہ راست فنڈنگ مجھے دینا چاہتے ہیں وہ انشاءاللہ 2 رمضان کو، یعنی جمعرات بنتی ہے، 2 رمضان کو جمعرات ہے انشاءاللہ، تو جمعرات کو انشاءاللہ، جو بھی رمضان کی تاریخ ہوگی، جمعرات کو روزہ ہوگا. دوسرا امید ہے اللہ تعالی ہم سب کو رمضان تک پہنچا دے. تو اس دن میں انشاءاللہ سارا دن یہاں موجود رہوں گا، یعنی عصر سے لے کر مغرب تک یہاں موجود ہوں گا. جو لوگ اس دن فنڈنگ دینا چاہتے ہیں وہ یہاں دے دیں. اور دوسرا یہ کہ یہ جو فیتھ کی ٹیم ہے، اس کے ساتھ ہماری میٹنگ، جو ملاقات ہوگی، یہ بھی 30 اسی دن یعنی جمعرات کو عصر کے بعد ہوگی. تو جمعرات کو عصر کے بعد عصر کی نماز یہاں پڑھیں، جن لوگوں نے نام لکھوائے ہوئے ہیں ٹیلی فون کے ذریعے سے، عبدالباسط صاحب ان کو اطلاع بھی کر دیں گے. تو ایک تو طریقہ یہ ہے کہ رمضان میں فنڈنگ یہاں دینے کے لیے میں انشاءاللہ اس دن بھی موجود ہوں گا، باقی جمعوں کے اندر بھی ملاقات تو ہوتی رہے گی، اور اللہ تعالیٰ ہمیں یہ رمضان جو ہے بھرپور طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تراویح میں بھی انشاءاللہ ملاقات ہو سکتی ہے،
और तरावी में मैं इंशाल्लाह आता रहूँगा और ये मुलाकातें जारी रहेंगी। तो किसी भी तरह से फंडिंग पहुँच सकती है। दूसरा उसका तरीका ये है कि इश्तहारात के ऊपर जो हमने फ़ोन नंबर दिया हुआ है वो अब्दुल बासित साहब के पास होता है, उस पर रबता करके आप किसी भी तरीके से कब जब किसी भी वक्त फंडिंग जो है वो जमा करवा सकते हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको हर लम्हा नेकी के लिए सर्फ करने की तौफीक अता फरमाए। हर लम्हा और हर रुपया और हर दिरहम और हर पैनी जो कुछ अल्लाह ने दिया है हमारे वक्त के एतबार से, हमारी नस्लों के एतबार से, हमारे माल दौलत के एतबार से, अल्लाह ताला हर चीज़ हमारी कबूल फरमा ले और हर लम्हा हमारा अपनी रज़ा का बना ले। ये अगर ज़िंदगी इस तरह की बन गई तो इंशाल्लाह ज़िंदा रहे तो भी इंशाल्लाह कामयाब हैं, और अगर हम फौत हो गए तो भी कामयाब हैं। अल्लाह ताला हम सबको कामयाबियों के रास्ते पर गामजन फरमाए।